درود پاک صاحب لولاک تاجدار انبیاء شب اسرا کے دولا مال کے ہر دو سرا سرور کائنات جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات دی بارگاہ عالیہ وچ درود و سلام دا نظرانہ پیش کرنے تو بعد حضرات عزیز وقار محترم المقام عزت ماب صوفی غلام محمد شاکر رحمت اللہ علیہ شہید آپ دی احسال ثواب دی بزم آپ دے شہزادگان محترم جناب علامہ مولانا محمد جاوید نورانی صاحب اور حضرت علامہ مولانا نوید احمد چشتی نقشبندی صاحب محمد شعیب صاحب محمد زہیب صاحب محمد جنید صاحب آپ نے اپنے بابا دے احسال ثواب دی بزم سجایا اور آج دی بزم دے اندر ماشاءاللہ صلحاء بھی موجود نے اشاق بھی موجود نے حفاظ بھی موجود نے اور علماء بھی کثرت موجود ہے اور الحمدللہ سادات بھی موجود نے ایک بہانے بخشش دا ویسے تے او آپ ہی دی شان رحیمی تے کریمی ہے لیکن بہانے دنیا تے بھی بنا چھڑ دا ہے کہ آ جاؤ بندے ہو تسی میرے بندے دا ذکر کریا جے میں آپ تہاڈی دعا قبول کرنا آج دی بزم دے اندر محترم المقام جناب استاد الحفاظ حضرت علامہ مولانا حافظ محمد غلام رسول شاکر صاحب آپ بھی تشریف فرمانے اور حضرت علامہ مولانا محمد طفیل ندیم صاحب آپ دے چاچو صوفی صاحب دے چھوٹے بھائی آپ بھی موجود نے اور علامہ شفقت رسول نوری صاحب خطیب اعظم 41 دے اندر آپ بھی تشریف فرمانے اور ایسے طرح کافی تعداد اندر اشاق موجود نے حضرات گرامی وقت دی کمی نو ویندیاں ہویاں عرض کرنا چاہنا کہ دکھ آوے کہ حضور دا ذکر غم آوے کہ حضور دا ذکر
ਇਹਦੇ ਚ ਕਾਫਰ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਚ ਮੂਮਨ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਮਕਤਬਾ ਫਿਕਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਵੀ, ਯਹੂਦੀ ਵੀ, ਨਸਰਾਨੀ ਵੀ, ਅੱਗ ਦਾ ਪੂਜਣ ਵਾਲਾ, ਬੁੱਤ ਨੂੰ ਪੂਜਣ ਵਾਲਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਂਦਾ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਭੁੱਲ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਿਆ ਕਿ ਪੈਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੀ ਤੇਰਾ ਮਾਲਕ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹੀ ਤੇਰਾ ਖਾਲਕ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹੀ ਤੇਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਹਾਂ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਧਿਆਨੇ ਜਾ ਕੇ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਹੀ ਮਾਲਕ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। या अय्युहन्नास, ऐ लोगो इन्ना खलकनाकुम, मैं ही तुहाडा खालिक जे, मैं ही तुहाडा मालिक जे, मैं ही तुहाडा रब जे, मैं ही परवरदिगार जे। भुलिया जे ना, तुसी भुले हो, मैनू याद है। अल्लाह गल्लां पे याद करांदा है अपने बंदियां नू जेड़े गाफिल हो गए ने। अल्लाह फरमांदा या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, याद रखिया जे मैं ही मालिक हां, मैं ही खालिक हां, पर जदों तेरे पैदा करन दी वारी आई है ना, ते फिर मैं दो वजूद ले लेने। मौला केड़े? फरमाया मिन ज़करिन व उन्सा, एक तेरा प्यो ले लिया, एक तेरी अम्मा ले ली। किल्ली सुभान अल्लाह ना बोलो। आज पुत्र बन के गल सुनी, बाप बन के ना सुनी। भावें दाढ़ी सफेद हो गई, मां ते है ना, बाप ते है ना, ते मां बाप ते परिंदियां दे भी होण ना। सहाबी ने अल्लामा नबी साहब हजूर सफर ते जा रहे ने, जंगल दे विचों देखिया कि एक चिड़ी दा बोट सी। सहाबी ने देखिया बड़ा सोहना पिया लगदा, दिल चुकिया ते कच्छ च दे लिया। कच्छ च दे के काफला अगे जांदा पिया ते ओ चिड़ी उड़दी उड़दी आई आ के हजूर दे कान दे मुबारक दे कोल ना चूं चूं कीती। नबूवत दे कदम पिछा नु मुड़े। हजूर ने मुड़ के फरमाया स्यापा जी आका, फरमाया यारो ए चिड़ी दा बोट किने चुकिया? ओ यार चिड़ी दा बोट किने चुकिया? सहाबी ने ना इंज कच्छ चुक कट के हजूर मैं चुकिया सी, बड़ा सोहना लगा ते मैं फड़ लिया। मैं देखते सही चिड़ी दी अखां विचों आंसू पे आउंदे ने। ओ कहंदी है आका शिकायत लाई सु आके, आका तुहाडे किसे खाद ने मेरा बच्चा चुक लिया जे, ओ ते वापस करा दो। ते मां बाप दा वजूद ते भावें परिंदियां दा होवे ते भावें जानवरां दा होवे, परिंदियां दा होवे, मां ते मां ही हुंदी है। ए इंसान अल्लाह ने फरमाया मिन ज़करिन व उन्सा, इदी शरह विच जावां ना ते तुसी आखो बड़ा ही टाइम हो गया। मुक्सर कारनामा पिया मिन ज़करिन व, दो वजूद ले, एक वजूद बाप, एक वजूद मां। आरफां दे सुल्तान हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह एक हुंदा रिज़्क जी हजूर फरमाया एक के रज़्ज़ाक, एक के खलक, एक के खालिक, एक के मिलक, एक के मालिक, एक के सबब ते एक के रब। तो जो करना सबब मखलूक नाल ते प्यार करना, खालिक नाल नहीं करदा। रिज़्क नाल प्यार करना, राज़िक नाल नहीं करदा। मिलक तेनू बड़ी चंगी लगदी है, मालिक नूं वेंदा कोई नहीं। ते सबब वाल ते बड़ा भज भज के जाना है। ते सबब कौन ने? अल्लाह फरमांदा वाल ते सबब दे पीछे कौन है? रब। अगे वालदैन नु कीता, पीछे आप खलोते। जिथे जिथे अल्लाह ताला दी शान रुबूबियत दा जिक्र आया कुरान पाक दे अंदर हाफिज साहब मौजूद ने, नाल ही अल्लाह ने अपनी शान बेनियाजी दा तज़किरा भी फरमाया, नाल वालदैन दा तज़किरा फरमाया, नाल अपनी शान बेनियाजी दा तज़किरा फरमाया। मिन ज़करिन व उन्सा, मैं दो वजूद रखे ने, एक मां एक प्यो। उन्हां दे सबब नाल हुन सबब वालदैन ने कम आप पिया करदा है। सबब नाल तेनू पैदा कीता है, फिर पैदा करके फिर तेनू मैं ना कमार रब्बा या नहीं सकीदा, तेरी मां दे विच मोहब्बत पा दित्ती, तेरे प्यो दे दिल च मोहब्बत पा दित्ती। ए तेरा बच्चा है, कमा के तू लेके आ, मैं देंगा, जाएगा तू पे तू फिरेगा, ओए बारिशां विच तू फिरेगा, हर किस्म दे मौसम विच तू फिरेगा, रिज़्क मैं देंगा। बच्चे तेरे ने, बच्चियां वास्ते जांदा है, फिर लेके आंदा है। ए बाप दी शान है। इन ज़करिन व उन्सा, ए मेरे मालिक क्या मां होवे पियो होवे तेरी तू पैदा करना है।
گل نہ سٹی یار 42 فور والے وچ رہنے والے آ علامہ نورانی صاحب نوید صاحب دے گھر وچ آ کے وزن سننے والے آ مولا ماں نہ ہوئے باپ نہ ہوئے تے تو اپنی شان قدرت نہیں وکھاندا اللہ فرماندا وکھانا وا مولا کیویں وکھانا ہے فرمایا وجود آدم دا لے لے پیو بھی کوئی نہیں ماں بھی کوئی نہیں وجود آدم علیہ السلام نو بنانا او دے وچوں آدم دی پسلی وچوں ہوا نو پیدا کرنا پھر دوواں دا عقد کرانا اے میری شان بے نیازی ہے بندہ اگر میں اپنی شان بے نیازی کھاواں ماں بھی نہ لواں پیو بھی نہ لواں تے چلدیاں مولا ماں نہ ہوے پیو نہ ہوے پھر نہیں میری مرضی بن جائے تے میں مریم سلام اللہ علیہ دا وجود لے لینا بولو ذرا میں کہ میں گوش گفتگو علماء دی نظر کر دیا محبت نال کرنا وا پیا میرا ذوق ہور ہوندا تانوں پتہ ہی ہے لیکن میں ادھر بھی آنا چاہنا لیکن صرف سمجھانا چاہنا ایک میسج لے لو اللہ فرماندا من ذکر و انثى دو وجود رکھے وجود لیا مریم سلام اللہ علیہا دا شادی ہون اودی رضا ہے مریم کول بچہ آیا بچہ لے کے قوم بنی اسرائیل وچ آئیاں قوم دے گنڈے کھلو گئے کھڑے ہو گئے تانوں پتہ اعتراض کرنے والے کوئی اج دے نے انہاں کہا مریم شادی تیری ہوئی کوئی نہیں پتر کتھوں لے کے آ گئی ہیں کدا ہی آپ نے آکھیا میرا ہے انہوں نے کہا شادی ہوئی کوئی نہیں پتر کتھوں آیا اسی نہیں مندے عقل نہیں مندی ہن ایتھے آپ کھڑیاں نے کتھے قوم بنی اسرائیل دے نرگے دے وچ آئیاں نے جرگا لگا ہوا ہے فیصلہ ہوندا پیا اللہ دی بندی کھلوتی ہے ہن اللہ دی بندی دل وچ کہندی ہے اے مولا کاش میں مر جاندی اے نہ کردی قوم میرے کولوں سوال پہ کردی ہے جواب آیا بندی تو نہیں بولنا مولا میں نہ بولا گی میری جگہ تے جواب کون دے گا جواب آیا اے میری بندی ہم نہ کری اشارہ پتر وال کر بولے گا پتر کچھ دے تینوں نے عرض کیتی مولا کیویں جواب دے گا بچے بھی بول دے نے آپ نے فرمایا جواب آیا اے میری بندی اگر ماں سچی ہو ماں سچی ہوے اور پتر پنگوڑے وچ بھی ہوے تے بولدا جڑے سچی ماں دے پتر نے علامہ صاحب جڑی سچی ماں دے پتر نے اور سچے پیو دے پتر نے دوجا جملہ بولا جڑے حلالی نے ماں دا بھی ادب کر دے جے او پیو دا بھی ادب کر دے جے او پیو دے بھراواں دا بھی ادب کر دے جے او پیو دے یاراں دا بھی ادب کر دے جے انہاں راواں دا بھی ادب کر دے جے کتھے ابا چل کے جاندا ہے کتھے ابا چل کے جاندا ہے جے کتھے ابا چل کے شرع نال دیکھو حضرت عبداللہ بن عمر حضرت امیر عمر فاروق اعظم تے پتر حضور دے وصال تو بعد منبر رسول تے کردے کی نے کردے کی نے ابو صاحب کی کردے نے منبر تے آ ہیں پچھو میں اکھاں تے لگ نے یاراں نے آکھیا نواں طریقہ پھڑ لیا جے اے کیڑا ہویا طریقہ انہاں نے کہا گل سنے عشق نہیں پوچھدا آج محبت نے مجبور کیتا ہے عشق نے علامہ شفقت صاحب مجبور کیتا ہے تے آکھیا یار نہیں ہے یار دی تھاں تے ہے یہ نا اوتھے ہاتھ لانا تے چوم لینا اج ساڈے انگوٹھے چومن تے پابندی ہے نا یارا اے اج دی گل کوئی نہیں عاشق کوئی اج دے کوئی نہیں تے ہے اے عاشق تے بڑے پرانے دے من ذکر و انثى میں دو وجود رکھے نام باپ رکھے ایک دا نام ماں رکھے مولا کیوں فرمایا اپنے محبوب دی امت تے احسان کی من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا
शोबे बना दिते, तेरे कबीले बना दिते, तेरे कबीले बना दिते, तेरे शोबे बनाए। काम की करदा सी? ਇਹਦਾ ਕਬੀਲਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ? ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸੀ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ। ਤੇ ਸ਼ੋਭੇ ਦਾ ਕੀ ਸੀ? ਅੱਖ ਦਿਲ ਵੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਦਿਲ ਭਰ ਵੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕੋ ਜੀ ਬੁਖਾਰੀ ਸੋਣ ਸਲੀਮ ਬਈ ਮੈਂ ਕੋ ਜੀ ਬੰਦਾ ਕੱਲਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਬੰਦਾ ਕੱਲਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਤਾਈਆਂ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਗੁਨਾਹ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵੇ